अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज है। मैं हूं आदिल अब्बासी। अगर हम इस वक्त पाकिस्तान की मईशत और सियासत को देखें तो वो एक ऐसे भंवर में है, ऐसे मामलात पर है जहां पर बहुत ज़्यादा संजीदगी की ज़रूरत है। रियासत के लिए एक बड़ा चैलेंज है इस वक्त जो IMF के साथ मुज़ाकरात हैं, जो इस वक्त महंगाई हो रही है, जो इस वक्त बड़े बड़े चैलेंजेस हैं उससे निमटना। एक क्रिटिकल जंक्चर है जिसके ऊपर पाकिस्तान की सियासत खड़ी हुई है। सियासतदानों को बहुत जिम्मेदारी का सबूत देना है। एक तरफ 14 जमाती इत्तेहाद बना हुआ है, दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ सड़कों के ऊपर है। इन मामलात के अंदर पाकिस्तान की मईशत की बहाली इंतहाई अहम है। सियासी पॉलिटिकल पोलराइजेशन बहुत ज़्यादा है। मईशत जो है वो एक ऐसा बबल बन चुकी है कि जिसको अगर ज़्यादा प्रेस किया या गलत प्रेस किया तो फिर किसी भी वक्त जो है वो ये हो सकता है कि ये बबल फट जाए और फिर चैलेंजेस बढ़े। IMF पाकिस्तान को प्रेशर में रखना चाहता है। मजीद जो है वो हुकूमत पाकिस्तान की कोई जमानत मानने को तैयार नहीं हो रहा। मुआहदा हो भी रहा है लेकिन शराइत सख्त हैं। क्या पेशगी इकदाम करने, संगीन चैलेंजेस क्या हैं, सियासी असरात क्या पड़ेंगे, इसका एतराफ कल वजीर आजम ने इन अल्फाज में किया। IMF तुला हुआ था कि नहीं जी, आप वो जो मुआहदा था उसकी सारी शकें आप उसकी पूरी करें और हमें एतबार नहीं है, अभी मुश्किलात आनी है। IMF ने कोई और अपने शर्त ना लगा दी, ये मामला होने जा रहा है। लेकिन IMF के मुआहदे के नतीजे में क्या रातों रात खुशहाली आ जाएगी? बिल्कुल नहीं। अब यही तकाजे हैं, मईशत के चैलेंजेस हैं जिस पर सुपर टैक्स आयद कर दिया गया है, जो 10 बड़ी सनतों पर 10% सुपर टैक्स आयद करने का ऐलान किया हुकूमत ने। अब इसका स्टॉक मार्केट पे असर हुआ है। 2000 पॉइंट्स जो है से भी ज्यादा गिर गई है स्टॉक मार्केट। 10% इजाफी सुपर टैक्स के बाद पाकिस्तान में कॉर्पोरेट टैक्स तकरीबन 50% के करीब हो गया है और ये बोझ अवाम पर ही मुंतकिल होना है जो कि आप बड़ी सनतों के ऊपर डालेंगे। कारोबार और मुश्किल होगा, बेरोजगारी में भी इजाफा होगा क्योंकि जिस सेक्टर पर आप टैक्स लगाएंगे वो कहेगा कि अब ग्रोथ कहां से लाएं, कहां से जो है वो बेहतर करें इंडस्ट्री को, फिर उसके बाद कोई दूसरे मसाइल शुरू हो जाएंगे। मईशत की हद तक ये मामलात अपनी जगह पर गंभीर हैं। अब जरा सियासी सूरत हाल का जायजा लेते हैं। सियासी सूरत हाल में हमारे सामने है कि जी अपोजिशन की तरफ से जो एक सिस्टम बना हुआ है, जो एक गवर्नमेंट बन चुकी है, अब उनके लिए भी आपस में चैलेंजेस हैं, पार्टीज का डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू है, लेकिन एक बयानिया बनाया जा रहा है कि हम इस क्राइसिस से निकाल लेंगे। दूसरी तरफ इमरान खान साहब हैं जो कि एक अपना सियासी बयानिया बनाए हुए हैं। एक तरफ कहते हैं कि वो साजिश हुई है, दूसरी तरफ वो कहते हैं कि ये हुकूमत मईशत को ठीक नहीं कर सकती। इन तमाम मसाइल का सामना है। लेकिन इमरान खान साहब जो है अब इदारों के किरदार के ऊपर और तहरीक इंसाफ जो है जिस गुफ्तगू कर रही है, पहले आपको जरा वो सुनवाते हैं। साजिश का मुझे साल पहले अंदाजा हो गया था कि गेम शुरू हुई है। मैं जब भी मैं सोचता था ना, क्या शहबाज शरीफ को मुल्क का कोई प्राइम मिनिस्टर बना देगा। एक दिन मैंने न्यूट्रल से बात की, मैंने कहा इसके ऊपर 16 अरब रुपए के FIA का केस है, इतने भोंडे तरीके से इन्होंने चोरी की है। मेरा सिर्फ आखिरी एक सवाल है अपने न्यूट्रल से, घर के ऊपर डाका पड़े तो क्या चौकीदार न्यूट्रल हो सकता है? जी, ये जो बात इमरान खान साहब ने की है, ये सवाल जो उठाया है, उन्होंने अधूरी बात की, पूरी बात नहीं बताई कि जवाब आगे से क्या आया था। अब सवाल यह है कि इमरान खान साहब जिस स्टेज पर ले जाकर मामलात को हल करना चाहते हैं, क्या वो मुल्की मसाइल का हल है? क्या वो समझते हैं कि जब तक इदारे जो है वो सामने आकर सपोर्ट ना करें उस वक्त तक क्या उनको भी सियासी फतह नहीं दिख रही? या अगर हम ये देखें कि माजी में जिस तरह इदारे सपोर्ट करते रहे हुकूमतों की, उनका ये ख्याल है कि शायद मौजूदा हुकूमत की भी सपोर्ट वैसे ही जारी है, तो क्या इमरान खान साहब चाहते हैं कि वो सपोर्ट जो है वो हमारे पास आ जाए? क्योंकि PTI का इल्जाम ये है कि सपोर्ट जारी है, उधर से कहा जाता है कि हम न्यूट्रल हैं, इदारे कहते हैं हमारा जो है हम वो सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं कर रहे। रही बात रियासती मामलात में मुदाखलत करने की या मदद करने की, जो कि रियासती इदारों का काम है, करना चाहिए, क्योंकि अभी हम देख रहे हैं जिस तरह माजी की हुकूमत को सपोर्ट मिलती थी इदारों की तरफ से, अभी भी हमें कुछ रिफ्लेक्शन जरूर दिख रही है जो कि रियासत के मामलात चलाने के लिए इंतहाई अहम है। आर्मी चीफ गए, उन्होंने चीन का दौरा किया हाल ही में, और जब उन्होंने चीन का दौरा किया उसके बाद हम देख रहे हैं कि चाइना से जो है 2.3 अरब इमदाद का भी ऐलान हो गया, जो 2.3 बिलियन डॉलर आने हैं। बिल्कुल माजी में भी हमने देखा कि वो जाते थे और ये जाहिर है अब ये अमाउंट ट्रांसफर भी हो चुका है पाकिस्तान में। आर्मी चीफ ज़ाहिर है सऊदीया भी जाते थे, दीगर ममालिक में भी जाते थे। तो अगर अपने मुल्क के लिए बात की जाती है इदारों की तरफ से, तो ये तो मुल्क की सतह के ऊपर बात हुई ना, इसका
براہ راست ادارے کی مداخلت سے کیا تعلق ہوا؟ یہ دورے کوئی بھی اپنے ملک کے لیے کرتا ہے وہ اسی لیے کرتا ہے کہ ملکی معاملات بہتر ہو سکیں، اور اگر اس سے کوئی فائدہ ہوتا ہے تو یہ ملکی فائدے کی یا ریاستی فائدے کی بات ہے۔ فواد چودھری صاحب نے بھی ایک بیان دیا، اور انہوں نے ایک ایسا بیان دیا کہ اس سے واضح طور پہ نظر آتا ہے کہ تحریک انصاف اب آل آؤٹ جانا چاہتی ہے اداروں پر۔ تو کیا کہا، ذرا وہ سنیے۔ پلیئر ہے وہ، کیسے نیوٹرل ہے؟ کیا بات کر رہے ہیں؟ پاکستان کی سیاست میں وہ اے پولیٹیکل ہے؟ نہیں کوئی اے پولیٹیکل نہیں ہے، لیکن وہ تو پولیٹیکل پلیئر ہیں پاکستان میں۔ یہ فیصلہ کرنا ہے انہوں نے اپنا، فوج اور جوڈیشری دونوں پولیٹیکل پلیئر ہیں۔ یہ ایسے ہی اب ہم کہیں کہ نہیں پولیٹیکل پلیئر علیحدہ بات۔ جی، اب یہ جو بات کی جا رہی ہے، اداروں کی طرف سے کہا جاتا ہے ہمارا سیاست کے اندر کردار نہیں ہے، پی ٹی آئی کی طرف سے کہا جاتا ہے آئیں مدد کریں، ہم ہی ٹھیک ہیں، ہماری مدد کریں، اور ساتھ ہی یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ادارے تو پلیئرز ہیں، عدالت کو بھی اور انہوں نے فوج کو بھی فواد چودھری صاحب نے جو ہے وہ پلیئر بنا دیا۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ پلیئر ہیں، اور پھر خود بھی کہتے ہیں کہ ہم رابطے میں ہیں۔ اب میری ذاتی رائے میں اداروں کے معاملے میں تمام جماعتوں کو تھوڑی سی احتیاط کی ضرورت ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے۔ یہ چیزیں جو ہیں جب ادارے خود کو دور کر رہے ہوں، ان کو دوبارہ اگر آپ قریب لے کر آئیں گے تو اس کا نقصان ہی ہوگا، فائدہ نہیں ہوگا۔ کبھی اقتدار کے حصول کے لیے، کبھی اقتدار کو برقرار رکھنے کے لیے ہماری سیاسی جماعتیں اداروں سے مدد بھی طلب کرتی ہیں، رابطے بھی کرتی ہیں، رابطوں میں رہتے بھی ہیں، اور پھر سویلین سپرمیسی کی بات بھی کرتے ہیں۔ مجھے خوشی ہوگی کہ ہماری سیاسی جماعتیں اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کر اپنی سٹرگل کے ذریعے فطری طریقے سے، غیر فطری طریقے سے نہیں، آئینی طریقے سے، غیر آئینی طریقے سے نہیں، اپنے اس پولیٹیکل سٹرکچر کو سٹرونگ کریں تاکہ آپ کو مدد کی ضرورت نہ پڑے۔ عسکری اداروں پر جب بیجا تنقید کی جاتی ہے تو رینک اینڈ فائلز پر اس کا اثر پڑتا ہے، اور اس سے ان کا مورال بھی ڈاؤن ہوتا ہے، جو کہ مسلسل بارڈرز کے اوپر قربانیاں دے رہے ہیں۔ تو ہماری سیاسی جماعتیں ایسا کیوں کرتی ہیں، کیوں ضرورت پیش آتی ہے بار بار، اس پر بھی ذرا بات کریں گے آج کے پروگرام میں۔ معیشت پر بھی بات کریں گے۔ سپر ٹیکس لگا دیا حکومت نے، حکومت کے پاؤں بھی نہیں جو ہے وہ کھڑے ہو رہے ہیں، جو دعوے کر کے مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی یا یہ اتحادی جماعتیں آئی تھیں، تو اس پر ذرا ہم نے بات کرنی ہے۔ اپنے مہمانوں کا تعارف کرا دوں۔ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں فاروق حبیب صاحب، سابق وزیر مملکت، اشفاق طولہ صاحب، ماہر ٹیکس امور، فاروق سلیم صاحب، ماہر معاشیات، ہمارے ساتھ ویڈیو لنک پہ موجود ہیں۔ آپ تینوں کا بہت شکریہ۔ میں ذرا طولہ صاحب آپ سے شروع کرنا چاہوں گا۔ مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو سپر ٹیکس لگا ہے، 10% سپر ٹیکس کیا ہے، اور اس کے معیشت پر کیا مثبت یا منفی اثرات ہوں گے؟ کیونکہ ابھی تک تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کا ریاکشن آ رہا ہے مختلف جو بزنس کمیونٹی ہے اس کی طرف سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو عادل۔ ایکچولی دیکھیں، اس کا کوئی امپیکٹ مہنگائی پہ نہیں آئے گا۔ شاید آپ کہیں گے کہ جی طولہ صاحب کو کیا ہو گیا، یہ کیسی بہکی بہکی باتیں کرتے ہیں۔ یہ جو سپر ٹیکس یا پاورٹی ایلیویشن ٹیکس ہے، یہ لگایا گیا ہے ان صاحب ثروت لوگوں پہ جن کی آمدن 15 کروڑ سے اوپر ہے، اور یہ ایک ڈائریکٹ ٹیکس ہے، انڈائریکٹ ٹیکس، تو یہ پاس تھرو نہیں ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ صرف ایک سال پہلے اگر آپ یہ پوائنٹ کلیئر کر دیں، میں پھر دوسری بات پہ آتا ہوں۔ یہ جب آپ نہیں میں آپ کو بالکل بولے دوں گا طولہ صاحب، آپ کو پتا ہے میرے شو میں ہر بندے کو بھرپور موقع ملتا ہے بات کرنے کا۔ میں یہ لیکن عوام کو سمجھنے کے لیے آپ یہ کہہ رہے ہیں یہ پاس آن نہیں ہوگا، جس انڈسٹریز پہ یہ لگے گا وہ کیسے آگے پاس آن نہیں کرے گا؟ مجھے ذرا یہ سمجھا دیں۔ آپ پہلے مجھے پورا بولنے دیں گے، میں آپ کو پورا سمجھا دوں گا۔ اگر آپ بیچ میں بولے ہیں تو نہ میں آپ کو سمجھا سکوں گا، نہ آپ۔ اچھا چلیں بات کریں آپ، بالکل بات۔ میری ریکویسٹ ہے آپ سے، اگر آپ کسی مہمان کو بلاتے ہیں اس کی قدر بھی کیا کریں۔ نہیں سر، ہم قدر کرتے ہیں جبھی تو بلاتے ہیں طولہ صاحب، آپ کی تو ویسے بھی بڑی قدر کرتے ہیں۔ بھائی کہتا ہوں کہ ذرا آپ تھوڑا تعامل رکھیں، میں آپ کو سارا ٹھیک ہے بات کریں، بالکل بات۔ دیکھیں، یہ انہوں نے 15 کروڑ روپے پہ 1% لگایا ہے، 20 کروڑ سے لے کے 25 کروڑ تک 2%، 25 سے 30 کروڑ روپے پہ 3%، اور 30 سے زیادہ جو بھی انکم ہے اس پہ 4%، اور 12 سیکٹر پہ انہوں نے 10% یعنی 6% ایڈیشنل لگایا ہے۔ یہ جو ٹیکس لگا ہے یہ ڈائریکٹ ٹیکس ہے، یہ ان پروفٹ پہ لگا ہے جو کہ اس سال کمائے جا چکے ہیں۔ یعنی بینک کے کیس میں جو ان کا ایئر کمپلیٹ ہو چکا ہے 31 دسمبر 2021 کو، جس کو ہم ٹیکس ایئر 22 کہتے ہیں، اس پہ آلریڈی وہ اکاؤنٹ ڈکلیئر کر چکے ہیں، ان کے جو منافع جات ہیں اس پہ وہ ٹیکس لگے گا، تو یہ پاس آن نہیں ہو سکتا۔ دوسرے جو سیکٹرز ہوں گے جن کو 30 جون کو یا 8 دن کے بعد جو یہ کلوز ہو رہا ہے ان کا سال، اس کے پروفٹ پہ ٹیکس لگے گا، اور اگلے سال کے لیے یہ ٹیکس نہیں ہے، صرف اسی سال کو۔
تو آگے اگر آپ یہ کوئی چیز بڑھاتے اگلے سال کے لیے آپ لیتے تو یہ بتا. اب آپ بولیں گے کہ اسٹاک ایکسچینج پر کیوں اتنی جناب میرے سوال کا آپ نے پہلے ہی سوچ سمجھ لی. دیکھیں میری بات سنیں, آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے, میرا سبجیکٹ ہے, مجھے زیادہ پتا ہے. ہاں بالکل بتائیے, یہ 2000 پوائنٹ کیسے گری؟ نالا ہے کہ اسٹاک ایکسچینج کے پاس جو کہ اس وقت پروفیٹیبلٹی تھی وہ بڑے بمپر پروفٹ تھے, ونڈ فال پروفٹ تھے. ان کا یہ خیال تھا کہ اس مرتبہ بہت ٹھیک ٹھاک قسم کے ہمیں ڈیویڈنڈ ملیں گے, اور وہ ڈیویڈنڈ اب ان کو اتنے نہیں ملیں گے بیکاز کہ آپ کا زیادہ ٹیکس چلا جائے گا. جیسے آپ نے کہا نا کہ 50% تک پہنچ جائے گا, بینکوں کے کیس میں یہ obviously 49% جائے گا. باقی دوسری جو 12-11 سیکٹر رہ جاتے ہیں ان کے کیس میں یہ 39% ہوگا, اور باقی جتنے بھی سیکٹرز ہوں گے یا ان سیکٹروں کو جو کور نہیں کریں گے ان کا 29 جمع 4 33 ہوگا. یہ ڈائریکٹ ٹیکس ہے. میں آپ کو بڑے وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اس کا کوئی امپیکٹ آپ کی انفلیشن پہ ڈائریکٹلی نہیں پڑے گا. دوسری بات یہ ہے, یہ ایک ایکٹیویٹی کے لیے اس کی آپ کو میں ایک وجہ بتا دیتا ہوں. اگر اس کی انفلیشن پہ امپیکٹ پڑا, ابھی ویسے نہیں پڑے گا, میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہہ دیتا ہوں, یہ اس لیے لگایا گیا کہ آپ کو 436 ارب روپے کا ایڈیشنل ریونیو ٹارگٹ دیا گیا ہے IMF کی طرف سے. اور فاروق سلیم صاحب نے بھی اسٹڈی کیا ہوگا, میں تو تھوڑا سا دیکھتا رہتا ہوں اس کو. 200 ارب کی کنٹینجنسی کریٹ کی گئی ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ مہنگائی کا امپیکٹ آئے, جو کہ کساد بازاری یا ریسیشن کھڑی ہوئی ہے ہمارے سر پہ پوری دنیا میں, ٹھیک ہے, تو وہ آپ احساس یا BISP پروگرام کے تحت دے سکیں. میں اس کی مثال آپ کو دے دیتا ہوں. آج سے 2 یا 3 سال پہلے جو تحریک انصاف کا بجٹ تھا 2019 کا, اس میں 425 ارب روپے کی کنٹینجنسی رکھی گئی تھی, اور اسی سے منیمائز کیا گیا تھا ریورس کر کے آپ کے فسکل ڈیفیسٹ کو. تو یہ میں نے آپ کو پورا بتا دیا. اوکے سر, میں ذرا کوئی بھی سوال ہو آپ مجھ سے پوچھ. میں ابھی پوچھتا ہوں, بالکل سارا کچھ آپ سے ہوتا ہے. فاروق حبیب صاحب وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ایک کنٹینجنسی پلان ہے, 425 ارب کا آپ بھی اپنے دور میں رکھ چکے ہیں, یہ کسی ڈائریکٹ کوئی امپیکٹ نہیں ہوگا اس کا. میں نے یہ نہیں کہا, ایک منٹ, دیکھیں بنیادی طور کے اوپر میں نے کنٹینجنسی پلان کا نہیں کہا. سر آپ نے کیا کہا؟ یہ کہا اس کے اگینسٹ جو 436 بلین روپیز کو اکٹھا کیا انہوں نے, وہ بڑھایا اپنا ٹارگٹ IMF نے, اس کے اگینسٹ یہ 200 اگر غربت کے سطح غربت والے لوگوں کے لیے 200 ارب کا کنٹینجنسی پلان بجٹ میں رکھا گیا. اوکے جی, دیکھیں اثر نہیں پڑے گا. دیکھیں بنیادی طور کے اوپر جن کے اوپر اثر پڑنا ہے آپ ان کا ویو پوائنٹ لے لیں. وہ تمام ٹی وی شوز کے اوپر آ کر ایک لوگوں نے ایک شور سامنے آ رہا ہے, اور انڈسٹری کا پہلے ہی قتل عام ہو گیا ہے, بلڈ بات ہو رہا ہے پاکستان کے اندر انڈسٹری کا. 3.5 سال لگا کے عمران خان نے, جہاں پر ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری کو تالے پڑے ہوئے تھے, ایکسپورٹس ہماری جو ہے وہ ڈکلائن کے اوپر تھی, ٹیکس کلیکشن ہماری 3840 ارب روپے پہ کھڑی تھی. عمران خان نے کرونا بھی فیس کیا, عمران خان نے ٹڈی دل بھی فیس کیا, سپر پرائز ہائکس عالمی مارکیٹ میں دنیا میں جو آئی وہ بھی فیس کی, افغانستان کے حالات بھی فیس کیے. اس کے باوجود آپ کی یہی کارپوریٹ سیکٹر نے ریکارڈ پروفٹس بھی شو کیے. آئندہ سال میں آپ دیکھ لیں کہ آپ کی پہلے ہی انڈسٹری کی جو سیلز ہیں سلو ڈاؤن ہو گئی. سیمنٹ سیکٹر آپ کا 16% اس کی سیلز نیچے جا چکی ہیں. 70 روز کے اندر جو سرمایہ دار ہے, بزنس مین ہے, اس کا کانفیڈنس ایسا شیٹر ہو چکا ہے کہ اس حکومت کا پتہ ہی نہیں ہے. جب مفتہ نے پہلے دن بجٹ پیش کیا اس کے اندر تو اس ٹیکس کا ذکر ہی کوئی نہیں تھا. اس کے بعد جو ہے یہ آج لا کر ایک دم سے جو ہے وہ ٹیکسز لگا دیے. پاکستان کی معیشت جھٹکے برداشت نہیں کر سکتی, انسرٹینٹی برداشت نہیں کر سکتی. ہم نے ایک اقتصادی سروے آیا, 27% ایکسپورٹس میں اضافہ, ٹیکس کلیکشن 6200 روپے میں 6200 ارب, آپ کی ترسیلات جو ہے وہ 32 ارب ڈالر کے اوپر, آپ کی ایکسپورٹ 31 ارب ڈالر کے اوپر. مجھے آپ یہ بتائیں کہ اچھا خاصا جو ہے ملک چل رہا تھا, ملک کی معیشت چل رہی تھی. آج آپ دیکھ لیں کہ آپ کا روپیہ جو ہے وہ کتنا ڈی ویلیو ہو گیا. آپ دیکھ لیں کہ جب سے یہ حکومت آئی ہے ان سے کچھ سمجھ نہیں رہا, ان کے پاس فیصلہ سازی کرنے کی کوئی ان کی سمت ہی نظر نہیں آ رہی. لیکن آپ کے خیال میں اگر وہ کہتے ہیں ہم امیر پہ بھی ٹیکس نہ لگائیں, پھر جو سیلریڈ کلاس پہ ٹیکس لگتے رہتا ہے اسی جو لوگ ٹیکس سرکل میں آتے ہیں. عادل نہیں, ایک منٹ, یہی کنفیوژن ہے. کنفیوژن کیا ہے؟ یہ جو ٹیکس لگایا جا رہا ہے آپ کا کیا خیال ہے یہ بلیک اکانومی کو ہوا نہیں دے گا؟ آپ چیک کریں, یہ آپ کے لوگ پروفٹس شو ہی نہیں کریں گے. وہ آف دا بکس جو ہے وہ پیسہ بلیک اکانومی میں پارک کریں گے, اور وہ جائے گا پیسہ ریئل انکم شو نہیں کرے گا, اور وہ جائے گا ان سیکٹرز کے اندر جہاں پر روزگار کم پیدا ہوتا ہے.
وہ جائے گا کسی اور سیکٹر کے اندر. یہاں پر 55 لاکھ نوکریاں 3.5 سال میں پیدا ہوئیں. آج جو ہم نے ٹرف دیا تھا 450 ارب کا, اس سے دھڑا دھڑ فیکٹریاں لگ رہی تھیں. فیصل آباد سے آج مجھے میسج آ رہے ہیں کسی نے 3000 مزدور فارغ کر دیے ہیں, کسی نے 5000 فارغ کر دیے ہیں ٹیکس. اور یہ 70 روزہ ساری صورتحال کے دوران. فاروق صاحب آپ کے خیال میں آپ دیکھیں, آپ ان سیکٹر سے پوچھیں جن کے اوپر یہ جس سے گزر رہے ہیں لگا ہے, جو مشکلات سے گزرے, کیونکہ 45% آپ کی بجلی مہنگی ہو گئی, 45% آپ کی گیس مہنگی ہو گئی, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس پہلے لوگوں کا بڑھ گیا ہے. جو کسان ہے, ڈیزل مہنگا ہونے سے کسان اپنی فصل کاشت نہیں کر پا رہا چاول کی پراپر, اس کی آمدن میں بھی کمی ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اوور آل جو مہنگائی ہے جس کی وجہ سے آپ کہہ رہے ہیں امپیکٹ ہے, اوپر سے آپ یہ کہتے ہیں 10% ٹیکس ڈل گیا اور اس وجہ سے انڈسٹری تباہ ہو جائے گی. اوور آل آج ایس پی آئی آیا, فاروق صاحب آپ کے خیال میں کیا, آج ایس پی آئی آپ کی 28% کے اوپر کھڑی ہے, مجموعی مہنگائی آپ کی 28% کے اوپر کھڑی ہے. یہ کیسے ملک چلے گا؟ یہ تو عام آدمی کو ختم کر رہی ہے یہ حکومت. فاروق صاحب آپ کے خیال میں اس 10% ٹیکس سپر ٹیکس سے کوئی فرق پڑے گا, نہیں پڑے گا, عام آدمی کو یہ پاس آن ہوگا, نہیں ہوگا, کیا ہوگا؟ جی, دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ 11 اپریل جس دن میاں محمد شہباز شریف نے حلف اٹھایا وزارت عظمیٰ کا, اس کی ذرا جو معاشی حقیقت ہے صرف 3 اشاریوں سے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, پھر آپ کا سوال جو ٹیکس والا ہے اس پہ فوراً آ جاؤں. دیکھیے, اپریل کی 11 تاریخ کو جو ہمارا اسٹیٹ بینک ہے اس کے پاس 10.4 ارب ڈالر پڑے گی, جس کا مطلب یہ ہے کہ 5 یا 6 ہفتے سے زیادہ کی امپورٹ کور نہیں تھا. یعنی کہ اندازہ کیجئے کہ 22 کروڑ پاکستانیوں کا یہ ملک, اور ہمارے سینٹرل بینک کے پاس 5 یا 6 ارب ڈالر سے زیادہ کے پیسے نہیں تھے. جو عالمی منڈیوں میں ہمارے بانڈ بک رہے تھے وہ 27-28% تک ان کی پٹائی ہو گئی تھی, اور وہاں سے پیغام یہ آ رہا تھا کہ ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے, ایک اور سری لنکا بننے جا رہا ہے. یہ اشاریت کے اپریل کی 11 تاریخ کو جس دن نئی حکومت یا نئے وزیر اعظم صاحب نے حلف اٹھایا. اب یہ آ جائیں آپ فاروق صاحب, اس سے پہلے آپ تھوڑا ٹیکس پہ آگے بڑھیں. یہ 20 ارب ڈالر کا خسارہ تو نون لیگ کے دور میں بھی تھا, یہ تو پھر ہر حکومت کے دور میں نہیں آ جاتا. یہ جب آپ کا مسئلہ ٹرانزیشن ہوتی ہے تو یہ ایشو تو آپ کے سامنے ایک چیلنج کے طور پر آتا ہے. میں نے خسارے کا ذکر نہیں کیا صاحب, میں نے ذکر کیا ہے اسٹیٹ بینک کے پاس جو ان کے ذخائر پڑے تھے امپورٹ کوریج کے لیے. اگر آپ خساروں پہ آ رہے ہیں تو جو تجارتی خسارہ تھا, جو آپ کو پتہ چلے گا اس مہینے کی اینڈ تک, وہ 45 ارب سے 50 ارب ڈالر کا خسارہ ہے, اور وہ پاکستان کی 74 سالہ معاشی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں آیا. یہ بلند ترین خسارہ ہے پاکستان کی تاریخ کا. اب تو ٹیکس کی بات ہے, سمجھتا ہوں کہ اس بات آپ نے ٹیکنیکلٹیز ہیں وہ بڑی واضح طور پہ آپ کے سامنے رکھ دی گئی ہیں کہ جو امیر ترین یا تو شخصیات ہیں یا منافع ترین کمپنیز ہیں ان پہ لگایا گیا ہے 15 کروڑ سے زائد آمدن کے اوپر. میں ابھی پی ٹی آئی کا منشور کھول کے دیکھ رہا تھا جو 2018 کا الیکشن کا منشور ہے, اس میں صفحہ نمبر 26 پہ لکھا ہے کہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ انڈائریکٹ ٹیکس کو کم کیا جائے اور ڈائریکٹ ٹیکس کو بڑھایا جائے. جتنے بھی آپ کو آزاد اس وقت معیشت دان ملیں گے وہ آپ کو یہی بتائیں گے کہ پاکستان کے اوپر جو ٹیکس کا نظام ہے وہ انفیئر نظام ہے. اس میں جو انڈائریکٹ کا حصہ ہے وہ 70% تک چلا جاتا ہے, اور جو ڈائریکٹ ہے جو آپ کو انکم کے اوپر لگتا ہے وہ 30-32 سے اوپر نہیں جاتا. برحال یہ 2018 میں منشور میں لکھا گیا تھا, لیکن 3.5-4 سال کی حکومت کے بعد جو عملاً ہوا وہ بالکل اس کے الٹ تھا. جو انڈائریکٹ ٹیکس ہے وہ مزید بڑھ گیا اور ڈائریکٹ ٹیکس جو ہے وہ مزید کم ہو گیا. اب ہم ہمیشہ سے یہ نعرہ لگاتے ہیں کہ امیر کے اوپر ٹیکس لگانا چاہیے. اب یہ حکومت جو ہے میرے خیال میں یہ کوشش کر رہی ہے کہ جو ڈائریکٹ ٹیکس ہے اس کو بڑھایا جائے. یہ جس ٹیکس کی ہم بات کر رہے ہیں جو سپر ٹیکس ہے جو پہ لگایا جا رہا ہے یہ ڈائریکٹ ٹیکس ہے, یہ ان کی آمدن کے اوپر لگایا جائے. اوکے ٹھیک ہے سر, مجھے ایک بریک بھی لینی ہے, تولا صاحب نے بھی پھر جانا ہے. سر مجھے ذرا تولا صاحب یہ اگر آپ رسپونڈ کرنا چاہیں جو فاروق صاحب نے بھی بات کی ہے, میں ذرا آتا ہوں آپ بریک کے بعد. ڈائریکٹ ٹیکس تو بڑھے گا, اچھی بات ہے, بڑھنا چاہیے, لیکن ٹیکس نیٹ بڑھنا چاہیے نا. یہ لوگ تو آلریڈی ٹیکس میں, ٹھیک وہ مثال ہے نا کہ گنے کو بار بار ویلنے میں دیتے رہیں گے تو کتنا جوس نکالیں گے آپ. جی فاروق صاحب اور آپ دونوں ہوں گے, پھر اس کے بعد تولا صاحب نے جانا ہے. جی تولا صاحب اگر آپ اس کو جو ہے وہ جو فاروق صاحب نے کہا کہ کیسے نہیں پڑے گا, اثر پڑے گا, اب وہ دوسرے سیکٹر میں. دو فاروق بھائی نے بات کی, میرا چھوٹا بھائی ہے نا تو میں اس کو تو بڑی مان دیتا ہوں اور یہ مجھے بڑی مان دیتا ہے. سوال یہ ہے فاروق بھائی کہ ایک بات تو آپ نے مان لی مہنگائی نہیں ہوگی, اب اسٹیک ہولڈر کو آپ لے کے آئے, میں آپ کو کلیئر کہہ سکتا ہوں کہ ان کی ظاہری بات ہے ان کے اپنے ڈویڈنڈ سے یہ جائے گا.
तो उन्होंने तो चिल्लाना है कि जी मेरे डिविडेंड से जब जाएगा तो मैं क्या करूंगा। उनकी 15 करोड़ की इनकम होगी तो उन्होंने चिल्लाना है। आप ये चाहते हो ना चिल्लाएं तो ये वापस करवा दें। और ये टैक्स बजट में लगा था, ये 4C सेक्शन 4C है, मगर ये लगा था कि 30 करोड़ के ऊपर जिसकी भी आमदन होगी इस पे 2%। बाद में इन्होंने चेंज किया क्योंकि 436 अरब रुपए जब उनका टारगेट बढ़ाया गया तो उन्होंने बोला यार हम कहां से पूरा करेंगे, तो ये स्कीम ऑफ थिंग्स आई। देखिए ये जब मैं आपको कहता हूं पिछले साल के बजट में जब पीटीआई ने बहुत अच्छा बजट दिया और मुझे ये कहा गया कि जी लूट सेल है, तो मैंने कहा ये सस्टेनेबल नहीं है। भाई मेरे बैठे होंगे किसी ना किसी चैनल पे मेरे साथ, तो मैंने यही कहा था ना कि नहीं हो सकती सस्टेनेबल। जहां जो चीज सस्टेनेबल नहीं होगी आदिल मैं ये कहूंगा कि नहीं है। जहां तक बात फारूक भाई ने की है, फारूक भाई की एक मिसाल मुझे आज तक याद आ रही है जो उन्होंने पिछले रिकॉर्ड का कि नवंबर में जो एग्रीमेंट हुए हैं आईएमएफ के साथ, हमें देखना चाहिए। अगर इतना ही मेरा ख्याल है दोनों पॉलिटिकल फ्रंट पे इतना ही महादा रही है तो वो पब्लिक को दे दें, हम बैठे हुए सारे हम इवेल्युएट करके दे देते हैं किसका कसूर है। ये ले आए पब्लिक में, यानी ये ना लाए। अब तो हुकूमत वक्त ला सकती है, तो ये आप एक सॉवरेन एग्रीमेंट है, उसको आपकी कंडीशन तो पूरी करनी पड़ेगी ना। अगर आप नहीं करते और अगर कहते हैं कि जी ठीक है अगर आपने अपनी कंडीशन पूरी नहीं की तो हम भी नहीं करते, ठीक है, तो फिर वेयर डू यू स्टैंड। तो विद दीज वर्ड्स आई एम एक्सट्रीमली ग्रेटफुल टू यू। और सॉरी अगर मेरी कोई बात बुरी लगी हो आदिल, आपके छोटे भाई नहीं, मैं आपकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूं तौला साहब, आपको पता है। देखिए हम जब बतौर एंकर बैठे होते हैं हमारा सवाल करना जो है इसलिए जरूरी होता है क्योंकि वो आवाम का सवाल होता है। इसमें महंगाई नहीं बढ़ेगी, शोर होगा उनकी तरफ से होगा जिनकी आमदन कटिंग होगी। ठीक, आप ये कह रहे हैं कि वो वही क्लास इंडस्ट्रियलिस्ट या एलीट क्लास सिर्फ इसलिए चीखेगी कि उनके डिविडेंड पे उनके प्रॉफिट पे जो है वो होगा। मुझे ब्रेक लेने डिटेल से बात को मैन्युफैक्चरिंग से ट्रेडिंग की तरफ लेके जा रहे हैं, इंपोर्ट कंट्री बन जाएगी और क्या होगा। ओके, थैंक यू सो मच अशफाक तौला साहब। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो फारूक हबीब साहब, फारूक सलीम साहब मौजूद हैं, इस पर फिर मजीद बात होगी आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक। हामिद जमान साहब चेयरमैन एप्टिमा नॉर्थ हमारे साथ मौजूद हैं, जरा उनसे भी इस पर बात करनी है। हामिद साहब ये बताइएगा ये सुपर टैक्स हुकूमत ने जो लगाया है, अभी अशफाक तौला साहब कह रहे थे कि ये इसका कोई बराह रास्त आवाम पर असर पास ऑन नहीं होगा और ये उनका ख्याल है कि डिविडेंड्स जो हैं ये उसके ऊपर है और ये तमाम चीज़ें जो स्टॉक की भी हमने बात की, क्या असर होगा सुपर टैक्स लगने से इंडस्ट्री के ऊपर और क्या ये वाकई पास ऑन नहीं होगा? देखिए आदिल साहब, कोई भी आप जब लेजिस्लेशन या टैक्सेस लगाते हैं तो उनका एक एंड ऑब्जेक्टिव होता है। तो मुझे इसका एंड ऑब्जेक्टिव समझ नहीं है। मुझे लगता है कि ये आईएमएफ के प्रेशर में आके एक बौखलाहट में ये कुछ चीजें हो रही हैं। देखिए पाकिस्तान में ऑलरेडी 22 करोड़ अवाम में 9 लाख शायद टैक्स देने वाले लोग हैं और वही सारा 70% कम से कम आपकी एक ब्लैक इकोनॉमी है जो टैक्स नेट में ही नहीं आते। जब आप इस तरह की ओवर टैक्सेशन करते हैं, एक तो बात आप याद रखें कि कभी भी टैक्स का रेट बढ़ाने से या एक्स्ट्रा टैक्स लगाने से रेवेन्यूज नहीं बढ़ते। रेवेन्यूज बढ़ते हैं जब आप टैक्स बेस को बढ़ाएं। अब इन्होंने जो ये काम किया है 10% वो लगाया, 1.25% इन्होंने लगा दिया है टर्नओवर टैक्स। तो जो ट्रांसपेरेंट कंपनीज हैं, जो कॉर्पोरेट सेक्टर है, जो डॉक्यूमेंटेड है और वो टैक्स दे रहा है, तो उनकी टैक्स की जो शरह है वो तकरीबन 50-55% के करीब चली जाएगी। वेयर जो ब्लैक इकोनॉमी वाले हैं वो उनसे 55% सस्ते होंगे, तो दे हैव नो इंसेंटिव टू कम इनटू द टैक्स। एक तरफ इन्होंने ये एक्स्ट्रा टैक्स लगा दिए, दूसरी तरफ इन्होंने ट्रेडर्स को कहा कि आप फिक्स टैक्स में आ जाएं, 3,000, 7,000, 10,000 रुपए महीना आप दे दें, हम आपकी डॉक्यूमेंटेशन नहीं करते। तो इतने सालों से डॉक्यूमेंटेशन ड्राइव चल रही है तो वो रुक गई है। अब ये टैक्स कैसे बढ़ाएंगे? जो लोग ऑलरेडी पिसे हुए हैं, जिनके ऊपर एक्स्ट्रा टैक्सेस हैं, उनके ऊपर टैक्स बढ़ा के, और जो डॉक्यूमेंटेशन का काम है वो इन्होंने रोक दिया क्योंकि शायद वो इनका पॉलिटिकल सपोर्ट बेस है, मुझे ये मालूम नहीं। लेकिन इन दोनों चीजों में तजाद है। अगर आपने टैक्स रेवेन्यू बढ़ाना है तो आपने टैक्स
बेस को बढ़ाना होगा, लेकिन अभी वो हमारे यहाँ कोई भी हुकूमतें उसमें कामयाब नहीं हो पाई ना उस तरीके से, जिस तरीके से टैक्स नेट ब्रॉडन करना चाहिए था वो उस तरीके से नहीं हो सका। और फिर चाहे इंडस्ट्री हो चाहे सैलरीड क्लास हो, ये बर्डन ले दे के उन्हीं के ऊपर आता है। आप कोई बात करना चाहते हैं ब्रेक से पहले कर लें, फिर मैं फरूख सलीम साहब के पास जाऊँ। देखिए, बुनियादी तौर के ऊपर मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपने भी बात हो रही थी 11 अप्रैल के नंबर्स के हवाले से, तो 11 अप्रैल के नंबर्स तो आप देखें कि जब अदम एतमाद जमा हुई है 8 मार्च को, उस वक्त नंबर्स क्या थे? उस वक्त आपके जो है वो रिजर्व पाकिस्तान के अंदर जो फॉरेक्स रिजर्व थे वो तकरीबन $16.5 अरब के ऊपर मौजूद थे, जिसमें से स्टेट बैंक के भी तकरीबन जो है वो $11.5 अरब के ऊपर रिजर्व मौजूद थे। तो ये कह देना कि 11 अप्रैल को जब हुकूमत संभाली, ये इन्हीं का तो किया धरा है जिन्होंने कॉन्टीन्यूटी अच्छी खासी हुकूमत जो है वो चल रही थी, अच्छा खासा जो है वो मईशत को लेके चल रहे थे, इन्होंने आके डिस्टर्ब किया। जब डिस्टर्ब हो गया तो उसके बाद आप देखें कि ऑफ ट्रैक हो गई हमारी मईशत, महंगाई का भी तूफान आ गया, पेट्रोल की कीमतें भी बढ़ गई, डायरेक्ट इम्पैक्ट आता है इसका पूरी इकॉनमी के ऊपर, पूरी मईशत के ऊपर। अब जो इन्होंने कारनामे सर अंजाम दे दिए हैं कि IMF ने इनको जो है वो कहते हैं ना कि लिटा लिया है, वो हिसाब हो गया। जो इनका दिल करता है अंगूठा रख के गर्दन के ऊपर वो मनवाई जा रहे हैं, ये उनके साथ निगोशिएट ही नहीं कर रहे, क्योंकि निगोशिएट करने का ना मैंडेट है ना पावर है इनके पास। मगर वो ये कहते हैं ना जी, अगर आप जिस तरह IMF के कॉन्ट्रैक्ट्स की वायलेशन कर रहे थे तो उससे तो हम डिफॉल्ट की तरफ चले जाते हैं। मैं सिर्फ आपको सिर्फ बता दूं, आज 32 अशिया महंगी हुई हैं, 32 अशियाए जरूरिया महंगी हो गई हैं। मुझे आप ये बताएं 20,000 25,000 आमदन वाला बंदे का गुजारा हो सकता है, जो इस मुल्क के अंदर जो आपका जो 40% आबादी खाता है गुर्बत की लकीर में नीचे रहती है? मुझे आप ये बताएं कि ये एप्टमा वाले अपने यूनिट आज अगर इनके बंद हो जाएं, खुदा ना खास्ता, 40% आपकी लेबर टेक्सटाइल के साथ मुंसलिक है, $21 अरब की उनकी एक्सपोर्ट इस साल होनी है जी। तो फरूख साहब जाएंगे, मुझे आप बताएं। फरूख सलीम साहब, अब ये बताइएगा, जो बात अभी हामिद साहब कर रहे हैं और वो कहते हैं कि जो नीचे ताजिर हैं उनको तो ये एडजस्ट कर देंगे, ऊपर अगर ये डालेंगे बर्डन डेफिनेटली आएगा। अब किस पे टैक्स लगाएं, किस पे टैक्स नेट ब्रॉडन करें, ये तो बहस हमारे यहाँ होती रहती है, थोड़ा बहुत फर्क पड़ता है, लेकिन उस तरह फर्क नहीं पड़ता। आइडेंटिफाई भी किया जाता है कि रिकॉर्ड नादरा के पास मौजूद है कि इतने लाख लोग हैं जिनको नया टैक्स लगाया जा सकता है, उन्हें नहीं लग पाता। ये बहस कैसे सिमटेगी? हुकूमत कहते हैं हम अमीरों पे टैक्स लगा रहे हैं, अमीर कहते हैं अगर हम इंडस्ट्री नहीं चला सकते तो फिर गरीब का भला कैसे होगा, गरीब कहते हैं हम पे लगाते रहेंगे तो हम कैसे टैक्स देंगे, टैक्स देगा कौन, लेगा कौन, चलेगा कैसे ये निजाम? देखिए, 3 बातें हैं, 3 सवाल जो उठते हैं इस सुपर टैक्स के हवाले से। पहला तो ये है कि हुकूमत को ये काम क्यों करना पड़ा। मेरा ख्याल है कि तौला साहब ने उसका जवाब दिया कि 400 और प्लस कुछ अरब का जो इजाफी टैक्स रेवेन्यू IMF के साथ मुआहदा हुआ है, उसके नतीजे में शायद उनको ये काम मजबूरन करना पड़ रहा है। तो ये बात दुरुस्त है कि ये IMF के पहने के ऊपर या IMF के पैकेज के अंदर आने के लिए ये इकदाम किए जा रहे हैं। दूसरा बड़ा सवाल है कि असर क्या होगा। मैं तौला साहब की बात से इसलिए एग्री करता हूं कि ये टैक्स जो है ये एक तो वन टाइम टैक्स है और ये मुस्तकबिल की आमदन के ऊपर नहीं लगाया जा रहा। तो इससे ये नहीं होगा कि जो लोग अभी टैक्स नेट के अंदर हैं वो अपनी आमदन छुपा रहे हैं। यानी ये स्टॉप गैप अरेंजमेंट है, आर्जी है, एक दफा लगेगा, जब मईशत समझ जाएगी तो दोबारा ये नहीं लगेगा। ये माजी की आमदन के ऊपर लग रहा है, इसलिए इसके ऊपर इसका जो महंगाई के ऊपर असर है वो नहीं होगा और ना ही कोई बिजनेसमैन जो है वो इसको छुपा सके। तीसरा बड़ा सवाल ये है कि ये अच्छा किया या बुरा किया। मैं फरूख साहब एक मिनट, सॉरी आई हैव टू इंटरप्ट यू। अगर ये पुरानी आमदन पे लग रहा है और कोई छुपा नहीं सकेगा तो ये हम कैसे समझ लें कि इंडस्ट्रियलिस्ट इसका बदला ऊपर नीचे पास ऑन करके नहीं लेंगे अवाम पे? देखिए, पास ऑन तो अगले साल की बात हो रही है ना। अगर हम अगले साल की आमदन के ऊपर टैक्स लगाएं तो फिर वो जो टैक्स है वो कंज्यूमर्स के ऊपर पास ऑन कर देंगे। अभी ये अगर माजी की आमदन के ऊपर लगाया जा रहा है तो माजी के ऊपर तो वो कंज्यूमर के ऊपर पास नहीं किया जा सकता। अच्छा, फिर जो बड़ा सवाल ये है कि क्या ये अच्छा हुआ या बुरा हुआ। अब हमारे यहाँ सियासी जमातों का कुछ ऐसा रवैया बन गया है कि एक चीज़ को सपोर्ट करते हैं जब वो हुकूमत में होते हैं और फिर उसी चीज़ की मुखालफत शुरू कर देते हैं जब वो अपोजिशन में आ जाते हैं। अब PTI के मंशूर में ये लिखा हुआ है कि डायरेक्ट टैक्स बढ़ाने की पूरी कोशिश की जाएगी। अब वो अपने 3-3.5 साल के अरसे में टैक्स जो डायरेक्ट टैक्स है उसको नहीं बढ़ा सके, लेकिन वो उसकी हमायत में जरूर थे। और मैं समझता हूं कि सभी लोग जो है वो इस चीज की हमायत में हैं कि अमीरों के ऊपर टैक्स लगना चाहिए और ये डायरेक्ट टैक्स है, ये उनकी आमदन के ऊपर टैक्स लग रहा है।
تو دوبارہ سے امیر کے اوپر بھی اگر ٹیکس نہیں لگائیں گے تو پھر کس کے اوپر لگایا جائے گا؟ اور جب امیر کے اوپر ٹیکس لگتا ہے اس کا مطلب ہے کہ جو غریب ترین طبقات ہیں ان کے اوپر ٹیکس کا بوجھ جو ہے وہ کچھ ہلکا ہو جائے گا، چاہے صرف 1 سال کے لیے ہی ہوگا. ٹھیک میں ایک منٹ آتا ہوں. میں پھر آپ سے میں نے لاسٹ سیگمنٹ میں ڈیٹیل سے بات کرنی. حامد صاحب کنکلوڈنگ ریمارکس 1 منٹ میں نے پھر بریک لینی. میں شکریہ ادا کروں گا. دیکھیں جی میں بالکل اس بات پہ اگری کرتا ہوں فاروق صاحب کے ساتھ کہ امیروں پہ ٹیکس لگنا. فاروق سلیم صاحب سے کہ فاروق حبیب صاحب سے؟ فاروق سلیم صاحب جب آپ نے کہہ دیا کہ ٹیکس لگنا چاہیے میرا، لیکن ایک ایکویٹیبل طریقے سے لگنا چاہیے نا. 30% لوگ جو ٹیکس دے رہے ہیں، جو 70% نہیں دے رہے، ان پہ تو ٹیکس نہیں لگ رہا. دوسری چیز یہ ہے کہ بجائے سارا ٹیکس کے برڈن کو سارے پہ بڑھانے، امیر یا غریب، آپ اپنے خرچے کیوں نہیں کم کرتے؟ 550 ارب اگر گورنمنٹ کا خرچہ ہے 1 سال گورنمنٹ چلانے کا، اور جس عیاشی سے گورنمنٹ رہتی ہے، تو آپ 100-150 ارب وہاں سے کیوں نہیں نکال لیتے؟ میری یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہم نے جب اپنے آپ کو بہتر کرنا ہوتا ہے. ٹھیک، آپ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ اپنے اخراجات کم کرے، تھوڑا برڈن ہم پہ ڈال دے، لیکن اتنا برڈن ہم پہ ڈالے گی اور پھر اپنے اخراجات کم نہیں کرے گی تو عجیب ہے. ظاہر ہے ایڈوائزرز کی لسٹ بڑھ رہی ہے سر. اور اپنی ایک کمنٹ لے لیں، اس کو سمپلیفائی کر دیتا ہوں کہ حکومت اپنی عیاشیوں کے لیے تیار نہیں ہے. نہیں اپنی عیاشیوں کے لیے ڈاکہ مارا ہے انہوں نے پکڑ کے، جو پاکستان کا مینوفیکچرر ہے، جو سب سے بڑا روزگار پرووائڈر ہے. بریک کے بعد اس پر مزید بات ہوگی آفٹر دس بریک. ویلکم بیک. فاروق حبیب صاحب، اداروں کے معاملے میں یہ لینگویج پی ٹی آئی کی کیوں ہو گئی ہے؟ یہ سب کرتی ہیں جماعتیں، پچھلی جماعتوں نے بھی کیا. فوج اپنی جو ہے وہ حفاظت کرتی ہے سرحدوں کی. چوکیدار کا لفظ کیوں استعمال کیا جائے؟ یہ نامناسب لفظ. نہیں دیکھیں، بنیادی طور کے اوپر کیا معاملہ ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر پاکستان کے استحکام کے لیے کام کرنا ہے نا. پاکستان کا جہاں آپ دیکھیں کہ ایک رجیم چینج ہو جاتا ہے، اس کے اکنامک امپیکٹ کیا آتا ہے. اکنامک امپیکٹ کے باعث آپ بینک ڈیفالٹ کے اوپر آگے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو آپ کیا کہتے ہیں ادارے آپ کے لیے کالز کیا کریں، دباؤ دیا کریں، بات کیا کریں، تبدیل کروایا کریں، ہم یہ نہیں چاہتے، اتحادیوں کو منایا کریں. سن لیں، ہم یہ نہیں چاہتے کہ آپ ہمارے لیے کال کریں یا آپ منائیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر یہ تمام اداروں کی بھی تو ذمہ داری ہے نا. پاکستان کی جو اسٹیبلٹی ہے، کیا ایک ایسا کام ہو جائے جس سے آپ دیکھیں کہ ملک کے اندر ایک انسٹیبلٹی آ گئی ہے. وہ کہتے ہیں نیشنل سیکیورٹی کونسل میں بات ہوئی، ہمیں پتہ ہے سازش نہیں ہوئی، سائفر آ گیا، بلیٹنٹ انٹرفیرنس آ گئی. اس کے بعد آپ نے دیکھا، وہ کہتے ہیں نا سازش تو نہیں ہوئی. سن لیں نا، بلیٹنٹ مداخلت کیا ہوتی ہے؟ سازش ہوتی ہے، مداخلت ہوتی ہے. تو اس کا اگر اس کا بھی امپیکٹ دیکھنا ہے تو ابھی تک جو ہے وہ کمیشن بن جانا چاہیے تھا. تھینک یو سو مچ. فاروق حبیب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، پاکستان تحریک کے سابق وزیر مملکت. آپ نے پروگرام دیکھا. عادل عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.